صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کہ ناظرین آپ کو پتا ہے ساتھ ایک دوست تقریب فورم الہ آباد کے اندر مختلف محفل مشاعرہ اور دیگر تقریبات کا انعقاد کرتا رہتا ہے اور آپ سے ہم نے ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے ایک شہر ایک محفل کا آج ہمارے جو ہے نا شاعر مہمان شاہ جناب شعیب احمد ملک صاحب ہیں اور ہمارے مہمان خصوصی جناب جام بخت علی صاحب ہیں اور ہمارے دیگر مہمان آزاد بھی یہاں تشریف فرما ہے میں سب کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں میں خدا اسکلام ہوں ٹھیک ہے اب میں دعوت کلام دوں گا اپنے مہمان شہر جناب میں بہت شکر گزار ہوں ایم اے کالج کمیٹی صاحب کا جنہوں نے مجھے دعوت دی اور اس موقع پر انوائٹ کیا اور میں اپنے دوست کلام پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کی زیر نظر ایک چھوٹی سی مختصر غزل ہے آ جاؤ لوٹ کے صنم تیری یاد میں تنہا رہتے ہیں کوئی پل نہ تیرے بغیر گزرے ہر کسی سے ہم یہ کہتے ہیں جب بھی کسی کو سناتا ہوں میں تیری محبت کی داستان رو رو کے کرتے ہیں فریاد ہر آنکھ میں اشک یہ بہتے ہیں کس جرم کی تھی سزا ہو گئے کیوں مجھ سے ڈھونڈا دل پہ لگا یہ زخم کہتے ہیں ایک اور چھوٹی سی کل رات میں نے ایک خواب سا دیکھا آنکھیں کھولی اور خود کو بیتاب سا دیکھا کل رات میں نے ایک خواب سا دیکھا آنکھیں کھولی خود کو بیتاب سا دیکھا دل نے پوچھا کیوں اداس بیٹھے ہو میں نے کہا رو رو کے بے حجاب سا دیکھا میں نے کہا بے حجاب سا دیکھا پھر دل نے کہا دیکھنے میں وہ کیسا ہے میں نے کہا پھولوں میں کبھی گلاب سا دیکھا پھر دل نے کہا اس کے جیسا دنیا میں اور نہیں کیا میں نے کہا میری بہت شکریہ آپ سب کا